شباب مكة الله يعطيهم الصحة والعافية، ما شاء الله تبارك الله، عز الشمس والابتسامة جميلة، وجاسم مثل الدجاج، بيت الله الحرام، الله يجزاهم عنه. بسم الله الرحمن الرحیم، اسلامی کیفی فیشل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. یہ جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ سعودی عرب کی ہے، حالیہ دنوں کی یہ ویڈیو ہے حج کے ایام کی. دیکھیں حاجیوں کو پانی تقسیم کیا جا رہا ہے، لوگ پانی پی رہے ہیں، لوگ پانی پلا رہے ہیں، کیسے پانی کو تقسیم کیا جا رہا ہے. اور یہ پانی جو ہے عام پانی نہیں، کائنات کا سب سے عظیم پانی زمزم والا پانی ہے. اور زمزم کی یہ خاصیت ہے کہ اس کے اندر بہت ساری بیماریوں کی شفا ہے. زمزم وہ پانی ہے جس کے بارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما زمزم لما شرب له، زمزم وہ پانی ہے جس کو جس مقصد کے لیے پیا جائے اللہ اس مقصد کو پورا کر دیتے ہیں. یعنی انسان زمزم پیتے وقت جو بھی دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس بندے کی دعا کو قبول کرتے ہیں اور وہ چیز عطا کر دیتے ہیں. تو سعودی عرب کے لوگوں کے اندر ابھی بھی خیر موجود ہے، وہ خرچ بڑا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی راہ کے اندر بڑا دیتے ہیں، زمزم تقسیم کرتے ہیں بسوں کے اندر، ہسپتالوں کے اندر. تو سعودی عرب کے لوگ ابھی بھی بہت زیادہ خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دیتا ہے اور بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی راہ کے اندر لٹاتے ہیں. اور پانی پلانا ویسے بھی صدقہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ پانی پلانا بھی صدقہ ہے. تو زمزم کا پانی جو بندہ پلائے اس کا فائدہ، اس کا ثواب، اس کا اجر تو اور زیادہ بھی بڑھ جاتا ہے.